بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی اللہ علیہ وسلم کلاس 10 السلام علیکم لیکچر نمبر 29 ہے آج ہم پڑھ رہے ہیں کوالٹی آف ساؤنڈ لاسٹ ٹو لیکچر سے ہم نے جو ہے وہ کریکٹرسٹک آف ساؤنڈ سٹارٹ کی ہوئی ہیں تو آج تھرڈ کریکٹرسٹک ہمارے پاس وہ ہے کوالٹی آف ساؤنڈ جیسے کہ لاسٹ ٹائم ہم نے بات کی تھی لاؤڈنیس اور پچ کے بارے میں تو لاؤڈنیس میں آپ بات کرتے ہیں لاؤڈ اور فینٹ ساؤنڈ کی اور پچ میں آپ کرتے ہیں فرق شریل اور گریو ساؤنڈ کے اندر تو کوالٹی کیا ہے میں ڈیفینیشن اس کی بتا دیتا ہوں آپ کو کہ ساؤنڈ کی وہ کریکٹرسٹک جس میں آپ فرق کرتے ہیں دو آوازوں میں جس کی لاؤڈنیس بھی سیم ہوتی ہے اور جس کی پچ بھی سیم ہوتی ہے دوبارہ پھر سن لیں ساؤنڈ کی وہ کریکٹرسٹک جس میں آپ دو ایسی آوازوں میں فرق کریں جس کی لاؤڈنیس بھی سیم ہو اور جس کی پچ بھی کیا ہو سیم لاؤڈنیس سے مراد کیا تھی لاؤڈ اور فینٹ آواز اور پچ سے مراد کیا تھی شریل اور گریو آواز اس میں فرق کرنا تھا لیکن اب کوالٹی کیا ہے کہ کوالٹی ساؤنڈ کی وہ کریکٹرسٹک ہے جس میں آپ دو سیم لاؤڈنیس اور پچ کی آوازوں میں فرق کرتے ہیں اسے ہم بولتے ہیں کوالٹی ایسی آوازیں جس کی لاؤڈنیس بھی سیم ہو اور جس کی پچ بھی سیم ہو ایسی آوازوں میں فرق کرنے کا جو مطلب ہے اسے ہم بولتے ہیں کوالٹی آف ساؤنڈ فار ایگزامپل آپ روم سے باہر کھڑے ہوں نا تو پہلے روم میں بجائی جائے ایک جگہ پہ پیانو اور پھر بجائی جائے فلیوٹ جس کی لاؤڈنیس بھی سیم ہو اور پچ بھی کیا ہو سیم ہو دوبارہ میری بات غور سے سن لیں آپ ایک کمرے کے باہر کھڑے ہو جائیں اور کمرے میں بجائی جائے پیانو اور دوسری سائڈ پہ بجائی جائے فلیوٹ اور کمرے سے باہر کھڑے ہو کے آپ اندازہ لگا لیتے ہیں کہ سر یہ آواز جو ہے وہ آواز ہے فلیوٹ کی اور یہ آواز ہے پیانو کی آپ کو کیسے پتہ چلا آپ نے اس کی کوالٹی دیکھی کوالٹی کیا تھی کہ لاؤڈنیس اینڈ پچ کیا ہو ان دونوں ساؤنڈس کی سیم ہو مطلب پیانو اور فلیوٹ بج رہی ہے آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ والی آواز فلیوٹ کی ہے اور یہ پیانو کی اٹ مین کہ آپ اس کی کوالٹی میں کیا کر رہے ہیں فرق کر رہے ہیں کس بنا پہ فرق کر رہے ہیں آپ اس کی نوٹس کی بنا پہ فرق کر رہے ہیں اس سے نکلنے والے جو نوٹس ہیں اس کی بنا پہ کیا کر رہے ہیں فرق کر رہے ہیں دوبارہ پھر بات سننے میری آپ کے پاس ایک کمرے کے اندر کلیرینیٹ چل رہی ہو بج رہی ہو میوزیکل انسٹرومنٹ ہے اور دوسری سائڈ پہ آپ جو ہے وہ ٹیوننگ فوک سے جو ہے وہ آواز پیدا کر رہے ہیں دونوں کی اگر لاؤڈنیس سیم ہے اور پچ سیم ہے اور آپ باہر کھڑے ہو کے کہہ دیتے ہیں کہ سر یہ آواز ٹیوننگ فوک کی ہے اور یہ کلیرینیٹ کی ہے اس کا مطلب ہے آپ نے اس کی کوالٹی میں کیا کیا فرق کیا کوالٹی میں فرق کرنے کا مطلب ہے کہ آپ نے دو سیم لاؤڈنیس اور پچ والی ساؤنڈ میں کیا کیا ہے فرق کیا ہے یہ میں نے کچھ ویو فرنٹس بنائی ہیں ویو فارمز بنائی ہیں ٹیوننگ فوک کی فلیوڈ کی اینڈ کلیرینیٹ کی اب دیکھیں ان کی فیم فارمز ڈفرینٹ ہیں اور ڈفرینٹ فیم وارمز کی بنا پہ آپ نے اس کی کوالٹی میں کیا کیا ہے فرق کیا ہے میری بات توجہ سے سن لیں غور سے سنیں میری بات کوالٹی کیا ہے دو ایسی ساؤنڈز میں فرق کرنا جن کی لاؤڈنیس اور پچ کیا ہو سیم ہو میں کہتا ہوں کہ کسی دروازے یا کسی کمرے کے باہر کھڑے ہو جائیں اس کمرے میں ایک فلیوٹ بج رہی ہے اور دوسری بج رہی ہے کلیرینیٹ اس سے نکلنے والی جو ساؤنڈ ہے اس کی لاؤڈنیس اور پچ کیا ہے سیم ہے ٹھیک ہے آپ باہر کھڑے ہو کے کہہ دیتے ہیں کہ سر یہ آواز فلیوٹ کی ہے اور یہ کلیرینیٹ کی ہے آپ نے یہ فرق کیا ہے اس کی کوالٹی میں ساؤنڈ کی کوالٹی میں ٹھیک ہے اسے ہم بولتے ہیں کوالٹی آف ساؤنڈ کس بنا پہ آپ نے یہ فرق کیا آپ نے ڈفرینس دو ساؤنڈ میں کیا ان انسٹرومنٹ سے نکلنے والی نوٹس کی بنا پہ سمجھ آئیے بات کی ویو فارمز کی بنا پہ آپ نے یہ جو ہے وہ فرق کیا ہے ٹھیک ہوگی بات تو اس طرح سے اگر آپ کوالٹی کی بات کرتے ہیں
जिस आवाज़ की साउंड और पिच सेम हो उस आवाज़ में फ़र्क करना उसे हम बोलते हैं दैट इज़ दी क्वालिटी ऑफ साउंड। और क्वालिटी ऑफ साउंड से मुराद क्या है कि आप उसकी वेव फॉर्म डिफरेंट होने की बिना पे उसमें फ़र्क कर रहे हैं, दैट इज़ द क्वालिटी ऑफ साउंड। जब वेव फॉर्म डिफरेंट है डेफिनेटली क्वालिटी जो है आप उसमें फ़र्क कर लेंगे, ठीक है। ये वेव फॉर्म है, ये एक वेव फॉर्म है, ये ट्यूनिंग फॉर्क की वेव फॉर्म है, ये फ्लूट की और ये क्लैरिनेट की। डिफरेंट वेव फॉर्म्स की बिना पे आप इसकी लाउडनेस और पिच चूँकि सेम है लेकिन आप फ़र्क कर रहे हैं कि इसकी लाउडनेस और पिच डिस्टिंग्विश कर रहे हैं, तो इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं क्वालिटी ऑफ साउंड। क्लियर हो गई बात? तो मैं इसको फिर जो है मैं एक दफ़ा रिपीट कर देता हूँ, साउंड की वो करेक्टरिस्टिक जिसकी बिना पे आप दो ऐसी आवाज़ों में फ़र्क करें कि जिसकी साउंड की लाउडनेस और पिच क्या हो सेम हो, इन आवाज़ों में फ़र्क करने का जो अमल है उसे हम बोलते हैं क्वालिटी ऑफ साउंड, ठीक है। क्वालिटी ऑफ साउंड के अंदर देखें, याद रखिएगा आप हमेशा अगर क्वालिटी ऑफ साउंड देखते हैं तो वो उस इंस्ट्रूमेंट से निकलने वाली नोट्स या वेव फॉर्म की बिना पे आप फ़र्क करते हैं। एक कमरे के बाहर खड़े होकर दो अंदर से आने वाली आवाज़ों में आप फ़र्क कर लेना तो ये फ़र्क होता है उसकी नोट्स और वेव फॉर्म्स की बिना पे आप करते हैं। क्लियर है बात? तो ये छोटा सा आर्टिकल था, डेफिनेशन है बड़ी इंपॉर्टेंट, इसको आपने अच्छे तरीके से देख लेना, याद कर लेना है, बाकी इंशाल्लाह हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। तो ये जस्ट डेफिनेशन है, बाकी सारी बातें जो मैंने की हैं वो आपको समझाने के लिए कि क्वालिटी में जो फ़र्क करते हैं आप वो करते हैं कि जिस इंस्ट्रूमेंट से निकल रही है साउंड उसकी नोट्स क्या हैं, कैसी हैं और उनकी वेव फॉर्म्स कैसी हैं। चूँकि वेव फॉर्म्स और नोट्स एक दूसरे से डिफरेंट होती हैं, ठीक है, तो डेफिनेटली जब वेव नोट फॉर्म सॉरी वेव फॉर्म और नोट्स डिफरेंट होगी तो डेफिनेटली उनकी क्वालिटी भी क्या होगी, डिफरेंट होगी, तो इसे हम बोलते हैं क्वालिटी ऑफ साउंड। उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी, बाकी हम नेक्स्ट करेंगे इंशाल्लाह अगले लेक्चर में। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।